پوری قوم کو ترکی کے صدر رجب طیب اردگان کا پاکستان کے دورے کا انتظار تھا، لیکن ان کے لیے بری خبر ہے۔ ترک سفیر احسان مصطفیٰ نے کہا ہے کہ ترکی کے صدر رجب طیب اردگان رواں ماہ پاکستان کے دورے پر نہیں آ سکیں گے۔ رپورٹ کے مطابق سفیر کا کہنا تھا کہ رواں ماہ کے آخر میں ترکی کے انتخابات ہیں، جس وجہ سے ترکی کے صدر کافی مصروف ہیں، لیکن ترکی کے صدر انتخابات کے بعد پاکستان کا دورہ کریں گے۔ ایک سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مستقبل میں پاک ترک تعلقات مزید مستحکم ہوں گے۔ ترکی دنیا میں 13ویں بڑی معیشت ہے، ہماری خارجہ پالیسی معیشت اور انسانیت کی بنیاد پر ہے۔ ہماری خارجہ پالیسی کی ترجیحات میں علاقائی سلامتی اور پائیدار امن ہے۔ یاد رہے کہ 23 مارچ کی تقریب میں ملیشیا کے صدر مہاتیر محمد کو وزیراعظم عمران خان نے مہمان خصوصی کے لیے مدعو کیا ہے اور انہوں نے آنے کا بھی اعلان کیا۔ تاہم اسی دوران یہ خبریں بھی آ رہی تھیں کہ ترک صدر بھی پاکستان کا دورہ کریں گے۔ تاہم اب ترک سفیر کی جانب سے یہ افسردہ خبر دی گئی ہے کہ وہ رواں ماہ پاکستان کا دورہ نہیں کر پائیں گے، لیکن وہ انتخابات کے بعد پاکستان ضرور آئیں گے۔